रोशनियों के शहर कराची में बहीरा अरब के किनारे वाक़या वो रेस्टोरेंट किसी ख्वाब की ताबीर महसूस होता था, जहाँ रात का अंधेरा जगमगाती रोशनियों के हिसार में कैद हो चुका था। शीशे की बुलंद दीवारों के उस पार चांदनी में नहाती समुंदर की लहरें दिल मोह लेने वाला मंजर पेश करती थीं, जबकि अंदर हर चीज़ शहाना नज़ाकत और नफासत का पता देती थी। मार्बल के चमकते फर्श पर सुनहरी रोशनी मध्यम अक्स बिखेर रही थी, और छत से लटकते क्रिस्टल के फानूस हर लम्हा यूं जगमगा रहे थे जैसे आने वालों को खुशामदीद कह रहे हों। रेस्टोरेंट का सबसे खास हिस्सा सी व्यू लाउंज था, जहां शीशे की दीवार के उस पार लहरों के टकराने की आवाज़ मेहमानों के लिए कुदरती मौसीकी का समा बांध देती थी। वहां दाखिला सिर्फ खास रिजर्वेशन पर मुमकिन था, वो भी कई दिन पहले, और अक्सर कराची की अशरफियाँ, बड़े-बड़े बिज़नेस टाइकून्स, फ़िल्मी सितारे या शहाना ज़िंदगी के शौकीन लोग ही वहाँ दिखाई देते थे। ऐसे में वो सब इर्द-गिर्द के माहौल को साकित निगाहों से देखती, हैरत में गुम खड़ी थी, क्योंकि ये उनकी ज़िंदगी का पहला मौका था जब वो किसी ऐसी रेस्टोरेंट में आई थी, जहाँ हर मंज़र आँखों को खैरा कर देने वाला था। बेबो, हम आ तो गए हैं, मगर क्या लगता है, हमारे खाने लायक में कुछ होगा यहाँ? दरिया ने बेचारगी भरे लहजे में कहा, तो सबने फौरन उसकी तरफ देखा, जबकि वो उन्हें यूं घूर रही थी जैसे अभी खा जाएगी। तुम लोगों को किसी जगह जाने की तमीज नहीं है? इस तरह आंखें फाड़ फाड़ कर क्या देख रही हो? वो दांत पीसते हुए गुस्सा जब्त करते हुए बोली। असल में उसे डेयर मिला था कि वो सबको किसी में के रेस्टोरेंट में खाना खिलाने, और इसी जिद में वो इन्हें यहाँ ले तो आई थी, मगर अपनी हैसियत से कहीं बढ़कर कदम रख चुकी थी। इस बात का अंदाजा अब जाकर हो रहा था। मैम, प्लीज साइड पर हो जाएं। अचानक वेटर की आवाज़ पर वो फौरन एक दिलकश मुस्कुराहट सजाए नफासत से साइड पर हुई, और उसके चेहरे के बदलते तासुरात देखकर सब बस उसे ही देखती रह गई थी। यूं नदीदों की तरह दूसरों को देखने से बेहतर है खुद को क्लास वाई दिखाओ। वो इनकी हालत पर तंज करती उन्हें होश दिलाने लगी, जिस पर सबने कदरे संजीदगी इख्तियार कर ली। दुपट्टे निकालो और गले में ठीक से डालो। वो खुद भी अपना ब्रायनाम दुपट्टा सर से उतारकर गले में सेट करने लगी, तो सब हैरत से उसे देखने लगे। जानती हो ना, बेगों ने देख लिया तो कितना गुस्सा करेंगे। एमन ने हकीकत याद दिलाई तो वो फौरन मुंह बनाकर बोली, इस वक्त उस कड़वे बादाम का नाम मत लो। वो अभी तक उसके इनकार पर तपी बैठी थी, क्योंकि अगर वो मुंह ना करता तो मना ना करता तो खुद उन्हें किसी अच्छे रेस्टोरेंट में ले जाता, मगर अब उन्हें यूं चोरी छुपे यहाँ आना पड़ा था। चलो बैठो, सब हमारी तरफ देख रहे हैं। सबकी नजरें अपनी जानिब उठती देखकर वो मस्नुई सी मीठी मुस्कुराहट लबों पर सजाती दांत पीसते हुए सबको मुस्कुराकर देखने लगी। वो सब भी जल्दी से करीब पड़े एक टेबल की तरफ बढ़ गई थी, जहां बैठते ही उसने दिल ही दिल में शुक्र अदा करते गहरी सांस ली। अभी वो उनके साथ बैठने ही वाली थी कि अचानक फारिया की चीखती हुई आवाज उसके कानों से टकराई। बेबो, ये मेरी कुर्सी है। वो जो सबसे बेखबर इर्द गिर्द का जायजा लेने में मसरूफ थी, आखिरी खाली कुर्सी पर बैठने लगी थी कि फारिया दौड़ती हुई आई और उसके नीचे से कुर्सी खींच ली। अगले ही लम्हे वो ना ठीक से खड़ी रह सकी, ना बैठ सकी, बल्कि बुरी तरह तवाज़ुन खोकर जमीन पर जा गिरी। इतनी शानदार जगह पर यह हरकत होते देखकर वो बमुश्किल अपना गुस्सा जब्त कर पाई। शर्मिंदगी से उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था, और वह झिझकती नजरों से इर्द गिर्द देखने लगी। जहाँ कुछ लोग उसे उठने का इशारा कर रहे थे, तो कुछ हंसी दबाए ही केयरफुल कह रहे थे। गुस्से से उसका बुरा हाल हो चुका था। बहन की आंख, वो झटके से उठी, फाया के हाथ से कुर्सी खींची और खुद उस पर बैठ गई। इतने में वेटर एक और चेयर ले आया तो उसने फौरन हाथ उठाकर रोक दिया। नहीं चाहिए, ले जाएं। उन्होंने खड़े होकर खाना है। वो फारिया को आग उगलती नजरों से घूरते हुए बोली, लेकिन मैम, वेटर ने कुछ कहना चाहा, मगर उसकी नागिन जैसी नजरों ने उसे खामोश करवा दिया। कहा ना, नहीं चाहिए, और प्लीज मेन्यू कार्ड दीजिए, हम लेट हो रहे हैं। वो रौब से बोली और इम्प्रेस करने के लिए कलाई आगे करके वक्त देखने लगी, मगर अपनी 250 रुपए वाली काली स्टूडेंट वॉच देखते ही बुरी तरह शर्मिंदा होकर हाथ वापस खींच लिया। अगले ही लम्हे सबके कहके गूंज उठे,
ان کے جناتی قہقوں کی آواز سن کر آس پاس بیٹھے لوگ بھی بار بار مڑ کر انہیں دیکھنے لگے، جبکہ ایک کپل مسلسل انہیں گھور رہا تھا۔ شاید وہ تیسری بار کس کرنے کی کوشش کر چکے تھے، مگر ان کی شور شرابے والی انٹری ہر بار ان کی رومانوی فضا خراب کر دیتی تھی۔ وہ آدمی واضح طور پر جھنجھلایا ہوا تھا اور کاٹ کھانے والی نظروں سے انہیں گھور رہا تھا۔ اسے یوں دیکھتے پا کر اس نے فوراً سب کو قریب ہونے کا اشارہ کیا، جبکہ فاریہ ویٹر سے مسکرا مسکرا کر باتیں کرتے ہوئے اس کے ہاتھ سے چیئر لے کر بیٹھ چکی تھی۔ وہ شاید نیا ویٹر تھا، تبھی فاریہ کی مسکراہٹ پر شرمانے میں مصروف تھا۔ بھائی جاؤ، کیا باتیں سن رہے ہو؟ ایمن نے بدتمیزی سے کہا تو وہ ایک بار پھر شرمندہ ہوئی۔ انہیں یہاں لانا واقعی اس کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی لگ رہا تھا۔ ویٹر گھبرایا ہوا سر ہلاتا واپس چلا گیا تو وہ فوراً سرگوشی میں بولی، میری بات سنو، کچھ کھاؤ یا نہ کھاؤ، اس کپل کو کس کرنے نہیں دینی۔ دیکھا تھا کیسے گھور رہا تھا۔ سب نے سنجیدگی سے سر ہلا دیا۔ اس نے دوبارہ نظریں اٹھا کر دیکھا، ان کے لب بس ملنے ہی والے تھے کہ وہ اچانک زور سے قہقہ لگا کر ہنس پڑی اور باقی سب کو بھی اشارہ کر دیا۔ اگلے ہی لمحے پوری ٹیبل چیخ چیخ کر ہنس رہی تھی۔ ان کی اچانک بلند آواز سے پورا ریسٹورنٹ چونک گیا، جبکہ وہ آدمی غصے سے اٹھا، اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑا اور جاتے جاتے ان پر قہر برساتی نظر ڈال گیا، اور وہ سب معصومیت کا پیکر بنی آنکھیں چپکاتے اسے جاتا دیکھ رہی تھی۔ میم آپ کا آرڈر۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، دوسرا ویٹر ان کے قریب آ گیا۔ شاید وہ بھی ان کے شور سے تنگ آ چکا تھا اور جلدی انہیں فارغ کرنا چاہتا تھا۔ سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ کیا کیا ہے آپ کے پاس؟ فارے نے معصومیت سے پوچھا تو منیبہ لغاری عرف بیبو نے سر پیٹ لیا۔ ایکسکیوز می، ویٹر اس کا سوال سمجھ نہ پایا۔ او سوری، گیو می 10 منٹس پلیز۔ وہ معذرت خواہ انداز میں انگوٹھے اور شہادت کی انگلی ملا کر بولی تو وہ سر ہلا کر واپس چلا گیا۔ ہائے، اس کی بیوی کتنی لکی ہوگی، ایک تو ہینڈسم ہے، اوپر سے میم میم کرتا ہے۔ ایمن حسرت بھرے انداز میں انگڑائی لیتے ہوئے بولی، جس پر منیبہ نے اسے گھورا۔ مجھے لگتا ہے ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ گلی کے کونے والے رفیق سے سموسے کھا لیتے ہیں، دریا نے بھوکے انداز میں آس پاس کی ڈشز دیکھتے ہوئے کہا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ عجیب سا کھانا واقعی کھانے کے قابل بھی ہوگا۔ میرا بھی یہی مشورہ ہے۔ اس پر فاریہ بولی تو منیبہ کا دل چاہا سامنے پڑے کانٹے اٹھا کر ان کے حلق میں گھسا دے۔ میم آرڈر۔ ویٹر ایک بار پھر ان کے سر پر آ کھڑا ہوا تو منیبہ نے بنا سوچے سمجھے مینیو کے نمبر دیکھ کر آرڈر دینا شروع کر دیا۔ دماغ صحیح ہے، کیا منگوا رہی ہو؟ ایمن حیرت سے بولی تو اس نے آنکھیں گھما دی۔ یہاں سب اچھا ہی ملتا ہوگا، نظر نہیں آ رہا کتنے بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں؟ وہ ان کی عقل پر ماتم کرنے والے انداز میں بولی، جس پر سب نے سمجھدار بننے کی اداکاری کرتے ہوئے سر ہلا دیا۔ کچھ دیر بعد ویٹر ان کا آرڈر لے کر آیا اور پورا ٹیبل مختلف ڈشز سے سجایا گیا، مگر اگلے ہی لمحے سب کی حیرت دیدنی تھی۔ پھٹی پھٹی آنکھوں سے وہ ان کھانوں کو دیکھ رہی تھی جو کہیں سے بھی کھانے کے قابل نہیں لگ رہے تھے، جبکہ دریا تو باقاعدہ رونے کے قریب تھی۔ یہ کیا ہے؟ وہ صدمے سے چور انداز میں بولتی اپنے ماتھے پر ہاتھ مار گئی۔ وٹ دا ہیل یار، منیبہ نے بھی منہ بناتے ہوئے کہا، جبکہ فاریہ ہر چیز اٹھا اٹھا کر ایسے چیک کر رہی تھی جیسے یقین کرنا چاہتی ہو کہ واقعی یہ کھانا ہے۔ کہا تھا نا، رفیق کے سموسے کھا لیتے ہیں، دریا نے افسردگی سے کہا تو باقی سب خاموشی سے ان پلیٹوں کو گھورتی رہیں، پھر ایک دوسرے کو اشارہ کرتے وہاں سے نکلنے کا سوچنے لگے۔ تبھی منیبہ نے ویٹر کو بلا کر بل مانگا، مگر بل سنتے ہی سب کے ہوش اڑ گئے۔ کیا یہ کھانا 32,000 کا ہے؟ وہ بے یقینی سے ویٹر کا منہ تکنے لگے، جبکہ بیچارہ ویٹر خود بھی ان کے تاثرات دیکھ کر کنفیوز ہو چکا تھا۔ یہ ڈھانچے 32,000 کے ہیں؟ دریا نے ایک پلیٹ اٹھا کر اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا تو اس نے معصومیت سے سر ہلا دیا۔ ادھر منیبہ کا تو فکر سے برا حال تھا، پیسے بھی گئے اور پیٹ بھی خالی رہ گیا۔ آخر کار وہ سب شدید دل جلے انداز میں بل ادا کر کے وہاں سے نکل آئے، جبکہ منیبہ کے قدم ایسے بھاری ہو رہے تھے جیسے وہ اپنا پورا خزانہ لٹا آئی ہو۔ اب جاتے ہوئے رفیق کے سموسے تم ہی کھلاؤ گی؟ وہ ایمن کو انگلی اٹھا کر وارن کرنے لگی، جس پر ایمن فوراً سر ہلا گئی۔ آخر جب وہ ان فضول ڈشز پر 32,000 لگا سکتی تھی
तो 300 के समोसे पर क्यों नहीं? मगर ये सोचते ही मुनीबा दोबारा अपने सदमे में डूब गई थी। किधर गए थे तुम लोग? अभी वो सब घर में दाखिल ही हुए थे कि उसकी गरजदार आवाज उसके कानों से टकराई। बेसाख्ता सबके दिल जैसे एक लम्हे को धड़कना भूल गए थे। मुनीबा ने खुश्क होते होंठों पर जुबान फेरी, बाकी सबकी नजरों से हिम्मत समेटती और गर्दन अकड़ाकर उसके सामने आ खड़ी हुई। हालांकि दिल मुसलसल लरस रहा था। मैं लेकर गई थी। उसके लहजे में अजीब सा गरूर था, या शायद वो सिर्फ खुद को मजबूत जाहिर करने की कोशिश कर रही थी। वो समझ न सका किसकी इजाजत से। वो बमुश्किल अपने गुस्से पर काबू रखे हुए था, जबकि उसके सवाल पर मुनीबा ने उसे घूर कर देखा। पुलिस वाले होगे तुम अपने पुलिस स्टेशन में, मुझ पर रौब मत जमाओ। वो उसकी बेवजह तफ्तीश से तंग आ चुकी थी, इसलिए सारे लिहाज बुलाकर बोल उठी। उसकी बात सुनकर वो चंद लम्हे खामोशी से उसे देखता रहा, फिर बिना कुछ कहे सीढ़ियां चढ़ता ऊपर चला गया। उसे यूं नाराज होकर जाता देखकर मुनीबा ने गहरा सांस खारिज किया। तुम सब कंपनियों की वजह से नाराज होकर, मैंने उसे, वो जानती थी कि वो इस तरह खामोश इख्तियार करता है, इसलिए उसने भी सख्त रवैया अपनाया था। मगर दिल ही दिल में उसे बुरा भी लग रहा था। तो किसने कहा था उनसे इस लहजे में बात करो? उसके जाते ही एमन अपने असली रूप में आई, शौक लहजे में बोला, जबकि मुनीबा हैरत से उसे देख रही थी, जैसे कह रही हो, वाह, चोंटी के भी पर निकल आए हैं। अपनी तरफ उठती वो नस्रें महसूस करते ही एमन घबरा कर इधर उधर देखने लगी। जलील औरत, तब मुंह से कुछ नहीं निकला जब वो सामने था। तब मुझे भिखारियों की तरह क्यों देख रही थी? मुनीबा उसे खा जाने वाले अंदाज में कहती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। उसका मूड बुरी तरह खराब हो चुका था। अजीब, बुड़बुड़ाते हुए उसने दुपट्टा उतारकर एक तरफ फेंका और आईने के सामने जा खड़ी हुई। सुर्ख और सफेद रंग का दराज का हल्की सुरमई आंखें, गुलाबी लब, तीखी नाक और उस पर पहना हुआ लौन, जबकि सुनहरी बाल कमर तक बिखरे हुए थे। बिलाशुबह वो बेहद हसीन थी, मगर उसे अपना हुस्न तभी खूबसूरत लगता था जब उसे सराहने वाला उससे खुश होता। आज उसे नाराज करके वो खुद भी बेचैन हो रही थी। दिल चाह रहा था जाकर उसे मना ले, मगर अना आड़े आ रही थी। खुद ही बुलाएगा कल। इतना एटीट्यूड क्यों दिखाया था मुझे? सर झटक कर खुद ही खुद से सवाल करती। वो मुंह बसोड़ गई थी। कुछ देर आईने में खुद को तकने के बाद वो वॉशरूम की तरफ बढ़ी और दरवाजा जोर से बंद कर दिया, जैसे अपना सारा गुस्सा उसी पर निकाल देना चाहती हो। नवाब विला में नवाब शाह और उनकी बेगम बख्तावर नवाब शाह की हुकूमत कायम थी। उनके 4 बच्चे थे, जाफर नवाब शाह, साकिब नवाब शाह, तारिक नवाब शाह और मिन्हा नवाब शाह। जाफर नवाब शाह की शादी उनकी खालाजाद रानिया शाह से हुई थी, जिनके 3 बच्चे थे, हमजा शाह, मुनीबा शाह और दरिया शाह। उसके बाद साकिब नवाब शाह आते थे, जिनकी शादी अपनी फुफ्फोजाद फरीहा शाह से हुई थी और उनके भी 3 बच्चे थे, ईसा शाह, एमन शाह और वलीद शाह। तीसरे नंबर पर तारिक शाह थे, जिनकी शादी नवाब साहब के दोस्त की बेटी रमला मलिक से हुई थी और उनके 2 बच्चे थे, उमैर शाह और फारिया शाह। जबकि चौथे नंबर पर मिन्हा शाह थी, जिनकी शादी मलिक इब्रार से हुई थी, मगर उनकी वफात के बाद ससुराल वालों ने उन्हें घर से निकाल दिया, जिसके बाद वो अपने 3 साला बेटे के साथ अपने भाइयों की दहलीज पर आ बैठी थी। उनका एक ही बेटा था, मलिक दोराब, जो पुलिस के शोबे से मुंसलिक था। उसने हाल ही में ये नौकरी ज्वाइन की थी। हालांकि घर के सब अफराद इस फैसले के खिलाफ थे, मगर वो सबकी बातों और एतराज़ात को नज़रअंदाज करते हुए अपनी मर्जी से इस रास्ते पर चल निकला था। वो शुरू से नवाब बेला में पला बड़ा था, इसीलिए अपने मामूओं की बेहद करीब था। लेकिन वक्त के साथ जब उसे अपनी जिम्मेदारियों का एहसास हुआ, तो उसने खुद को हालात के रहमो करम पर छोड़ दिया था। अपने मामू की जुबान से बार बार अपने लिए नाकामी के ताने सुनते हुए उसने इस शोबे में अप्लाई किया और फिर अपनी अनथक मेहनत, लगन और कोशिश के बाद आज वो एक अच्छी पोस्ट पर फाइज था। अगरचे घर के तमाम लोग उसकी नौकरी के खिलाफ थे, मगर उसे अपनी जॉब से बेहद मोहब्बत थी। वाह बे वाह! बड़ी खुशबुएं आ रही हैं। वो जो अभी-अभी सोकर उठी थी, किचन से आती आवाज़ों के ताक़ुब में वहाँ जा पहुंची, जहाँ मज़ेदार खानों की खुशबुओं ने उसका इस्तकबाल किया था और उसकी भूख मज़ीद जाग उठी थी। ये सब किस लिए भई? वो अंदर आती टेबल के साथ कमर टिकाते फ्रूट बास्केट से सेब उठाकर दांतों से कुतरते हुए पूछने लगी।
جس پر وہاں بیٹھی دریا کی زبان پر کھجلی ہوئی۔ آپ کو دیکھنے والے آ رہے ہیں، وہ گرم جوشی سے بتا رہی تھی، جب اس کی بات پر سیب کا ٹکڑا منیبا کے حلق میں اٹک گیا۔ کیا؟ وہ حیرت سے چیخی تھی، مگر اس سے پہلے کہ کچھ کہتی، کچن میں داخل ہوتے ولید نے اپنی طرف سے حصہ ڈال دیا۔ یہ اس چوہی جیسی شکل کو دیکھنے کون آ رہا ہے؟ اس کے لہجے میں تجسس اور انداز میں دل جلانے والا تاثر تھا، جس نے منیبا کو راغ کر دیا تھا۔ شٹ اپ! اپنے کالج کی سب سے حسین لڑکی تھی میں۔ وہ اس کی بات کا اثر زائل کرنے کو اپنی شرٹ کا فرضی کالر اچکاتے ادا سے بولی تھی۔ لہجے میں فخر واضح تھا۔ ٹینڈی، تم نے بتایا نہیں؟ تمہارا کالج اندھوں کا تھا۔ وہ اس کے ہاتھ سے سیب لیتا، چولہے پر رکھی بریانی ہلاتی، ایمن کو مخاطب کر کے، جس پر اس کا کہکا بے ساختہ بلند ہوا، جبکہ سب بھی ہنس پڑے تھے۔ انشاءاللہ بیٹا کنوارے مڑو گے تم؟ وہ منہ پر ہاتھ پھیرتی ضد ہوتے ہوئے بولی تھی، کیونکہ یہ لڑکا اسے کبھی سکون سے جینے نہیں دیتا تھا، جبکہ ولید اس کے تاثرات دیکھ کر دل پر ٹھنڈی فوار محسوس کر رہا تھا۔ رات سے وہ اس کے دوست کو ہرٹ کر کے ڈھونس رہی تھی، اب جا کر اسے سکون آیا تھا۔ دوسری طرف منیبا اس کی سوچوں سے بے خبر چیل جیسی نگاہوں سے اسے دیکھتی بدلہ لینے کا سوچ رہی تھی، جبکہ وہ دل ہی دل میں اپنا بدلہ لینے پر پرجوش تھا۔ ناشتہ ملے گا؟ کچھ لمحے اس سے آنکھیں چھوٹی کیے گھورنے کے بعد وہ وہاں موجود عورتوں کو مخاطب کر گئی، مگر ولید پھر ٹانگ اڑا گیا۔ رات کو کتا مارا تھا ایک شاہ نے، لا دوں کیا؟ وہ معصومیت سے آنکھیں پٹپٹاتے پوچھنے لگا، جس پر وہ حیرت سے آنکھیں پوری کھول گئی۔ پہلے کم ڈراؤنی ہو، جو اپنی گاڑی کے ٹائروں جتنی آنکھیں مزید کھول رہی ہو۔ وہ اس کے انداز پر چوٹ کر گیا تھا، اور وہ اس کی باتوں سے مکمل سے ہو کر چیختی، پیر پٹکتی وہاں سے نکل گئی تھی، مگر وہ پیچھے سے ہانک لگا گیا تھا۔ اچھا ہے نہیں کھا رہی، ورنہ مرا ہوا کتا بھی تڑپ اٹھتا کہ کس قدر بدبودار منہ کی خوراک بننا ہوں میں۔ اسے چپ کر کے میدان چھوڑتے دیکھ کر وہ پھر سے چھیڑ گیا، جبکہ اس کا موڈ رات سے خراب تھا اور اب مزید بگڑ چکا تھا۔ میرے منہ مت لگاؤ ولید! وہ بنا مڑے غصے سے چیختی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی، جب رانیہ شاہ نے ولید کو ٹوکا۔ کیوں تنگ کرتے ہو اسے؟ بڑی ہے تم سے، وہ پیار سے ڈانٹنے لگی، جس پر وہ فوراً کھڑا ہو کر اپنی ہائٹ دکھانے لگا۔ مجھ جیسے برج خلیفہ کے سامنے وہ ممتاز کا تاج محل بھی نہیں ہے۔ وہ اپنی اور اس کی ہائٹ کا فرق جتانے لگا، جس پر وہ ہنستی تھی۔ عمر میں تو تم سے بڑی ہے نا؟ وہ اسے ہائٹ نہیں، عمر کا احساس دلانے لگی تھی، جس پر اس نے ناک سکیڑ لی۔ بس 2 سال، اس نے جتانا چاہا، جبکہ وہ ہنستی ہوئی سر ہلا گئی، اور باقی سب انہیں باتوں سے لطف اٹھاتے کام کے ساتھ ساتھ خوب انجوائے بھی کرتے رہے۔ اس واقعے کو تقریباً 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ اگر منیبا نے اسے بلانے میں پہل نہیں کی تھی تو اس نے بھی زحمت گوارا نہیں کی تھی، جبکہ منیبا اس کے ایٹیٹیوڈ پر حیران تھی، جو دن بدن بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ وہ ابھی سو کر اٹھتی تھی جب نیچے سے گہری آوازیں اس کے کانوں میں پڑنے لگی۔ حیرت سے اس نے وقت دیکھا، صبح کے 11 بج رہے تھے۔ اس وقت تو سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہوتے تھے، پھر نیچے کون تھا؟ یہی سوچتی وہ جلدی سے چپل پہنتی سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ نیچے ڈرائنگ روم میں کئی اجنبی چہرے موجود تھے، جنہیں دیکھ کر وہ چونک گئی۔ یہاں کیا کر رہی ہو تم؟ وہ بنا کپڑے بدلے اور اپنی حالت سنوارے نیچے آ گئی تھی، کیونکہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں۔ تبھی دراب کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ السلام علیکم! وہ شدید شرمندگی کے عالم میں دھیمی آواز میں سلام کر گئی، جبکہ دراب جو پہلے ہی غصے سے بھرا بیٹھا تھا، اس کا سلام سن کر مزید برہم ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے وہ اس کا بازو تھامتا اسے وہاں سے لے گیا، جبکہ بے شمار نظریں دور تک ان دونوں کا پیچھا کرتی رہیں۔ کیا لینے آئی تھی نیچے؟ اسے تقریباً گھسیٹتا ہوا کمرے میں لایا، اور دیوار کے ساتھ پن کرتے ہوئے اپنے دونوں بازو اس کے ارد گرد جما دیے۔ اس کی آنکھوں میں خطرناک غصہ لہرا رہا تھا، جبکہ آواز میں عجیب سی سختی تھی۔ منیبا نے چونک کر نظریں اٹھائیں تو اس کی نگاہیں چند لمحوں کے لیے اس کی آنکھوں میں ٹھہر گئیں۔ ان آنکھوں میں لفظ تو نہیں تھے، مگر بے پناہ محبت صاف جھلک رہی تھی۔ وہ جیسے ایک پل کو سب بھول گیا، مگر اگلے ہی لمحے خود کو سمیٹا دوبارہ اسی سخت لہجے میں بولا، نیچے کیا کرنے آئی تھی تم منیبا؟ اب کی بار اس نے ایک ایک لفظ چبا کر ادا کیا تھا۔
मुनीबा को उसका अंदाज बेहद तकलीफ दे रहा था। मैं पहले कभी नीचे नहीं आई क्या? ये कैसे सवाल कर रही हो? क्या पहली दफा मुझे नीचे आते देखा है? वो उलझन से बोली, जबकि दिल ही दिल में उससे खफा भी हो रही थी, ये जाने बगैर कि वो खुद उससे कहीं ज्यादा नाराज था। जानती हो वो मेहमान कौन है? उसने उसकी कलाई पकड़कर झटके से अपने करीब किया। मुनीबा हैरत से उसे देखने लगी। कौन? उसकी आंखों में साफ तजस्सुस था। इतनी सोबर आंटीज उसके घर में क्या कर रही थी? वो वाकई जानना चाहती थी, मगर वो बस उसे घूरता रह गया। फिर अगले ही लम्हे उसे खुद से दूर करते हुए तंजिया अंदाज में बोला, आप मोहतरमा का रिश्ता देखने आई हैं? ये कहते हुए जैसे उसके अपने दिल पर भी कई वार हुए थे। वट? मुनीबा के लबों से बस यही निकला, मगर अगले ही लम्हे हैरत गुस्से में बदल गई। उनकी हिम्मत कैसे हुई मेरा रिश्ता लाने की? वो गुस्से में बाहर जाने लगी, मगर उसने फौरन उसका हाथ पकड़ लिया। क्या कर रही हो? वो वाकई हैरान था, क्योंकि उसे लगा था मुनीबा को सब मालूम होगा, मगर वो तो बिल्कुल लाइलम थी। छोड़ो मुझे। दरी उनकी हिम्मत कैसे हुई मेरा रिश्ता लाने की? वो पागलों की तरह खुद को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी, जबकि वो उसकी कमर के गिर्द बाजू लपेटकर उसे काबू करने लगा। श्श! कवारी लड़कियों के रिश्ते आना फितरी बात है। वो उसके कान के करीब सरगोशी करके। मुनीबा की मसाहमत एकदम थम गई और वो पलके चुपकाते उससे देखने लगी। लेकिन मैं कवारी नहीं हूँ, मेरे लिए तुम हो ना? वो उसकी कॉलर मुट्ठियों में जकड़े हुए सिसकी थी। उसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी और वो अपना माथा उसके माथे से टका गया। मैं तुम्हारे लिए हूँ और हमेशा रहूंगा। तुम्हें मेरा ही नसीब बनना है, लेकिन ये बात सिर्फ हम दोनों जानते हैं, हमारे बड़े नहीं। वो उसके गाल सहलाते हुए नरमी से समझाने लगा। मुनीबा हसरत से उसे देखती रही। तो तुम बात करो ना उनसे। वो उसके सीने पर ठोरी टकाते हुए बोली। उसने झुककर उसके माथे को लबों से छुआ और धीरे से बोला, तुम इस रिश्ते से इनकार करोगी और मैं आज ही मामा से बात करूंगा। सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। वो उसे तसल्ली दे रहा था, मगर दिल के किसी कोने में खौफ बदस्तूर मौजूद था। रिश्ता अच्छा था और यही बात उसे डरा रही थी कि अगर उसके मामू ने हाँ कर दी तो। वो इन्हीं ख्यालों में था कि मुनीबा की धीमी आवाज़ उसके कानों में पड़ी। नाराज थे तुम मुझसे? वो चंद लम्हे उससे खामोशी से देखता रहा, फिर शिकवा भरे अंदाज में बोला, आ गया याद पूछने का? मुनीबा हल्का सा मुस्कुरा दी। तुम्हें तो फिर भी नहीं आया? हमेशा की तरह उसने सारा इल्जाम उसी पर डाल दिया। वो गहरी सांस भरकर रह गया था। वो हमेशा यही करती थी। 2 दिन नाराज रहने के बाद सारा मलबा उसी पर डाल देती और फिर उसे ही मनाना पड़ता। तुम जानती हो बाहर के हालात कैसे हैं। 100 दुश्मन है मेरे, और तुम लोग घर से बाहर निकलती तो मेरी जान सूली पर लटक जाती है। ऊपर से तुम सबके मोबाइल बंद थे। मेरा गुस्सा गुस्सा नहीं था, वो परेशानी थी, झंझलाहट थी। वो नरमी से समझाने लगा, मगर उसकी सुई अभी भी वहीं अटकी थी। हाँ, तो कल भी तुम मुझसे आराम से बात कर सकते थे। इतना जोर से क्यों बोले थे? वो अब भी खफकी दिखा रही थी। उसने गर्दन पीछे टकाकर एक और गहरी सांस ली, तो वो फौरन बोल उठी। देखा, ऐसी सांसें ले रहे हो जैसे मैंने बहुत सताया हो तुम्हें। वो बेख्तियार नफी में सर हिला गया। नहीं मेरी जान, मैंने बस वैसे ही। वो कुछ कहना चाहता था, मगर अल्फाज साथ नहीं दे रहे थे, जबकि मुनीबा दोबारा मुंह फुला चुकी थी। उसकी नाराजगी हमेशा उसी पर भारी पड़ती थी। आखिरकार वो हार मानते हुए धीरे से बोला, आइंदा से नाराज नहीं होगा। और हमेशा की तरह अब वही उसे मनाने में लगा हुआ था। हालांकि इस पर मोहतमा के तेवर वाकई बहुत बिगड़े हुए थे। ये तुम क्या कर रहे हो दरी? वो उसकी बात सुनकर हैरत से उसे देखने लगी, जबकि वो संजीदगी से उनकी आंखों में देखता बोला, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ मामा। मुझे मुनीबा से शादी करनी है। आप मामू से बात करें। उसके लहजे में ऐसी पुख्तगी थी जैसे कोई वो जिद नहीं, बल्कि अपना आखिरी फैसला सुना रहा हो। वह चंद लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्तगी से बोली, अगर तुम्हें उससे शादी करनी है थी तो पहले बता देते। आज आए हुए मेहमानों को भाई साहब हाँ कर चुके हैं। उनके अल्फाज जैसे उसके वजूद पर बिजली बनकर गिरे थे। वो बेयकीनी से उसे देखने लगा। लेकिन मामू ऐसा कैसे कर सकते हैं? वो अब तक यकीन नहीं कर पा रहा था कि सब कुछ इतनी जल्दी हो जाएगा। क्या मतलब कैसे कर सकते हैं? इतना अच्छा रिश्ता कौन ठुकराता है? वो उसे समझाने लगी, मगर वह नफी में सर हिलाता
ان کے قریب آ گیا۔ پلیز ماما، صرف ایک بار بات کر لیجیے، ان سے کہیں انکار کر دے، میں منیبا کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ ان کے ہاتھ تھامے التجا کر رہا تھا، مگر انہوں نے دھیرے سے اپنے ہاتھ چھڑوا لیے۔ میرے بھائی کے مجھ پر پہلے ہی بہت احسان ہے، میں انہیں شرمندہ نہیں کر سکتی۔ اگر تم پہلے بتاتے تو شاید میں بات کر بھی لیتی، مگر اب رشتہ جوڑنے کے بعد انکار کرنا مجھ سے نہیں ہوگا۔ ان کے دو ٹوک انکار پر وہ چند لمحے خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا، پھر ایک عجیب سرد لہجے میں بولا، اگر آپ نے بات نہ کی تو میں کبھی اس گھر میں واپس نہیں آؤں گا۔ اس کی بات سن کر وہ سکتے میں آ گئی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ان کے لہجے میں بے یقینی اور خوف صاف چھلک رہا تھا، جبکہ وہ کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے دھیمی مگر ٹوٹی ہوئی آواز میں بولا، میں اسے کسی اور کے ساتھ برداشت نہیں کروں گا، یا مر جاؤں گا یا بہت دور چلا جاؤں گا، جہاں احسانوں تلے دب کر نہ جینا پڑے۔ اس کے لفظ اس کے دل میں تیر کی طرح اترے تھے۔ وہ فوراً آگے بڑھی اور اس کا بازو تھام لیا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ میرے پاس تمہارے علاوہ کوئی نہیں ہے، ایسی باتیں کیسے کر سکتے ہو؟ مگر وہ اپنا بازو چھڑا گیا۔ پھر جب اس نے ایک بار پھر نرم لہجے میں کہا، صرف ایک دفعہ بات کر لے ماما، مجھے یقین ہے وہ مان جائیں گے، تو وہ اس کی آنکھوں میں چھپی اذیت دیکھ کر آخرکار مان گئی تھی۔ ٹھیک ہے، میں بات کروں گی، صرف تمہارے لیے۔ ان کا اتنا کہتے ہی اس کے چہرے پر جیسے زندگی لوٹ آئی تھی۔ وہ خوشیوں سے انہیں گلے لگا کر ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے بولا، یو آر دا بیسٹ موم، جبکہ وہ ہلکا سا مسکرا تو دی، مگر دل میں ایک انجانا خوف لیے آنے والے کل کے بارے میں سوچنے لگی، اور ادھر دوراب کے ذہن میں بھی بے شمار خدشات طوفان کی طرح گردش کر رہے تھے۔ اگلی صبح جب وہ ناشتے کے لیے نیچے آیا تو گھر میں پہلی سجاوٹ اور پھول دیکھ کر چونک گیا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اس نے اپنی منجلی ممانی سے پوچھا، جو اس کے لیے ناشتہ لگا رہی تھی۔ ارے تمہیں نہیں پتہ، کل منیبا کی منگنی ہے، اسی کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ اس لاپرواہ انداز میں کہے گئے الفاظ نے جیسے اس کی سانس سے روک دی تھی۔ کیا؟ بے یقینی سے الفاظ اس کے ہونٹوں سے بمشکل نکلا، جبکہ وہ بدستور خوشی خوشی تیاریاں بتائے جا رہی تھی، اور اس کا ذہن صرف منگنی کے لفظ پر اٹک کر رہ گیا تھا۔ کیا ہوا، ناشتہ تو کرو۔ انہوں نے اسے گمسم کھڑا دیکھا تو ٹوکا، مگر وہ ہڑبڑا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ماما کہاں ہیں؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ تمہارے ماموں کے کمرے میں گئی ہیں، کہہ رہی تھی کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ انہوں نے فکر مندی سے پوچھا، مگر وہ خود کو سنبھالتا ہوا بولا، نہیں مجھے نہیں پتا، میں دیکھتا ہوں، اور تیزی سے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ارے ناشتہ تو کرتے جاؤ، وہ پیچھے سے آواز دیتی رہ گئی، مگر وہ مڑ کر ہلکا سا مسکرایا۔ بھوک نہیں ہے ممانی جان، آپ بھی جا کر آرام کریں، اور تھینک یو سو مچ، لو یو۔ آخری الفاظ کہتے ہوئے اس نے شرارت سے فلائنگ کس اچھالی، جس پر وہ بے اختیار ہنس پڑی۔ شریر کہیں کا۔ وہ مسکراتے ہوئے چیزیں سمیٹنے لگی، جبکہ وہ بے چینی سے اپنے ماموں کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ بھائی صاحب، وہ کہہ رہا تھا، اگر بات نہ کی گئی تو میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ آپ جانتے ہیں نا میرا اس کے علاوہ کوئی نہیں، وہی میرا واحد سہارا ہے۔ وہ روحان سی آواز میں ان سے التجا کر رہی تھی، جبکہ سامنے بیٹھا شخص مکمل خاموشی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ پھر گہرا سانس لیتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولا، میں جانتا ہوں وہ تمہارا اکلوتا سہارا ہے، اور اس کا بھی تمہارے سوا دنیا میں کوئی نہیں، مگر کل منگنی ہے، ایسے وقت میں انکار کرنا میرے بس میں نہیں۔ عزت کا سوال ہے، اور میں اپنی زبان سے نہیں پھر سکتا۔ وہ انہیں سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، مگر وہ فوراً نفی میں سر ہلا گئی۔ آپ نہیں جانتے بھائی صاحب، میں نے اس کی آنکھوں میں بغاوت دیکھی ہے، وہ واقعی چلا جائے گا۔ آپ یہ رشتہ ختم کر دیں، میری بیبو میری دری کے ساتھ خوش رہے گی۔ وہ بے بسی سے بولی تو وہ ہلکا سا طنزیہ مسکرائے۔ کہاں جائے گا وہ؟ 2000 کی نوکری کرنے والا اپنا گھر بھی نہیں بسا سکتا، یہیں رہے گا، اور میری بیٹی کی ضروریات وہ کیسی پوری کرے گا؟ اس کے چند ہزار کی تنخواہ ہے۔ ان کے لفظ تیر بن کر نکل رہے تھے، جبکہ وہ شرمندگی سے نسلیں تک نہ اٹھا پا رہی تھی، مگر وہ رکے نہیں۔ میں نے اس سے کہا میرے ساتھ فیکٹری سنبھالو، اس نے انکار کر دیا۔ شو روم آنے کا کہا، وہاں بھی انکار۔ ہر اچھے موقع کو چھوڑ کر اس نے اس معمولی نوکری کو چن لیا۔
क्या उसे नहीं मालूम इतने पैसों से घर नहीं चलते? हर जुमला उन्हें अंदर तक तोड़ रहा था, जबकि दरवाजे के बाहर खड़ा दुराब जमीन पर खड़ता ही जा रहा था। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि उसके मामू उसके बारे में ऐसी सोच रखते हैं। मैं अपनी बेटी की शादी वहां कर रहा हूँ जहाँ वो ऐश से रहे, जहाँ उसकी हर ख्वाहिश उसका शोहर पूरी कर सके, जहाँ उससे कभी किसी चीज के लिए अपने बाप की तरफ न देखना पड़े। बताओ, क्या वो दे सकता है उसे? वह सवालिया नजरों से उसे देखने लगी, मगर वो शर्म से सर तक न उठा सकी। बाहर खड़े दुराब की आंख से एक आंसू टूट कर गिरा और वो खामोशी से उल्टे कदम वापस मुड़ गया। दरवाजे के पास से हटते साय को देखकर वो फौरन उठे और जाकर दरवाजा बंद कर दिया। फिर पलटकर अपनी बहन की तरफ देखते हुए हल्के से मुस्कुराए। क्या वाकई तुम्हें लगा मैं ऐसा कहूंगा? उनका नरम लहजा सुनते ही वो चौंक कर सर उठा गई। भाई साहब, खुशगवार हैरत उनके चेहरे पर साफ झलक रही थी। वो आगे बढ़े और शफकत से उनके सर पर हाथ रख दिया। मेरी मुनीबा तो हमेशा से दुराब के नाम रही है। मैंने हमेशा उन दोनों को साथ ही सोचा है, मगर दुराब की ये नौकरी, यही मेरे दिल का खौफ है। दुश्मन कुत्तों की तरह उसकी तलाश में फिरते हैं और उसे देखकर हर वक्त मेरा दिल बेचैन रहता है। वो हमारी बातें सुन रहा था, इसीलिए मैंने ये सब कहा। मुझे यकीन है अब उसे अकल आ जाएगी और वो ये नौकरी छोड़ देगा। वो अपनी हर बात की वजाहत दे रहे थे, जबकि वो बेख्तियार उनके सीने से लगकर फूट फूट कर रो पड़ी। अल्लाह ने वाकई उन्हें इतने अच्छे भाइयों से नवाजा था कि जितना शुक्र अदा करती कम था। तो फिर ये सारी तैयारियां? उन्होंने आंसू साफ करते हुए तजस्सुस से पूछा। तो वो मायने खेज मुस्कुराहट के साथ बोले, कल दुराब और मुनीबा की मंगनी होगी और दोनों इस बात से मुकम्मल बेखबर होंगे। मुख्तसर ये कि ये सब उनके लिए एक सरप्राइज है। आने वाले वक्त से बेखबर वो अपनी मर्जी से किस्मत लिखने में मसरूफ थे, जबकि किस्मत कहीं दूर खड़ी उदास मुस्कुराहट के साथ उन्हें खुश होते देख रही थी। मुझे नहीं करनी कोई मंगनी। तुम समझ क्यों नहीं रही? बाबा से बात करो ना तुम। वो उसके सीने पर दोनों हाथ रखे रो दी थी, जबकि वो उसकी बात पर बेबस से सर झटक गया। वो क्या बताता? वो तो खुद उसके बाबा के मुंह से यही सब सुनता आ रहा था। तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे? उसे मुसलसल खामोश देखकर वो खौफजदा होने लगी। बोलने के लिए कुछ बचा ही नहीं। कल तुम्हारी मंगनी है, वो धीरे से बोला और अपने आंसू छुपाने की खातिर मुंह मोड़ गया। मगर वो फौरन उसका रुख अपनी तरफ करते उसके गालों पर हाथ रख गई। अब मुझसे ये आंसू भी छुपाओगे तुम? उसके लहजे में टोटन थी। अगले ही लम्हे दो आंसू उसकी आंखों से टूट कर बह गए और वो खुद भी रोती हुई उसके आंसू साफ करने लगी। पुलिस वाले होकर रो रहे हो? शर्म करो। वो उसका मुंह ठीक करने के लिए जबरदस्ती हशाश बशाश लहजे में बोले, हालांकि उसका अपना दिल खून के आंसू रो रहा था। नहीं, ये तो बस। वो जल्दी से अपने आंसू साफ करने लगा तो उसने उसके सीने पर मुक्का दे मारा। क्या हो जाता अगर कह देते कि हाँ, तुम्हारी मोहब्बत में रो रहा हूँ? वो दोबारा उसके कंधे पर मुक्का मारती वहीं सर टका गई। वो खामोशी से उसके परिपैकर चेहरे को देखता, किसी गहरी सोच में गुम था। सारी उम्र तुम्हारी मोहब्बत में रोने ही तो जा रहा हूँ। वो हसरत भरी नजरों से उसे देखते बोला, तो वो फौरन चौंक कर उसकी तरफ देखने लगी। है, क्या सोच रहे हो तुम? उसने उसे यूं गुमसुम पाया तो पूछ बैठी, मगर वो नफी में सर हिला गया। कुछ नहीं। उसका लहजा बिल्कुल मामूल जैसा था। बाबा से बात करो ना। वो एक बार फिर उसके करीब होती इल्तिजा करने लगी। अगर वो ना करता तो शायद वो खुद ये बात करने का इरादा रखती थी, मगर दुराब की अगली बात सुनते ही वो खुशी से चीखी, उसके गले में बाहें डाल गई। ओके, अभी तुम जाओ। मैं चेंज करके उनसे बात करने चाहता हूँ। सुबह तुम्हारे उठने तक एक सरप्राइज तैयार होगा। वो उसकी नाक से नाक मिलाकर बोला तो वो बच्चों की तरह खुश होकर उसे गले का हार बन गई थी। वो यही समझती थी कि वो सबको मना लेगा और सुबह उठते ही उनके रिश्ते का ऐलान उसके लिए सरप्राइज होगा। मगर किस्मत उस मासूम सोच पर जख्मी कहका लगा रही थी। उसकी खुशी देखकर वो अंदर ही अंदर शर्मिंदगी से भर गया था, मगर चाहकर भी उससे हकीकत ना बता पाया। अगले दिन पूरे नवाबेला में कोहराम मचा हुआ था। जिस घर में कल तक रौनकें थी वहां आज मातम बिछा हुआ था। वो पागलों की तरह जमीन पर बैठी अपने बाल नोचते हुए रो रही थी, जबकि बाकी सब उसकी हालत देखकर खुद भी टूट रहे थे। वो किसी को अपने करीब आने नहीं दे रही थी।
وہ میرے ساتھ یہ نہیں کر سکتا، یہ سب نہیں کر سکتا۔ وہ چیختی جا رہی تھی۔ اس نے کل رات مجھ سے کہا تھا کہ وہ مجھے سرپرائز دے گا۔ اگر مجھے پتا ہوتا یہ سرپرائز ہے تو میں کبھی اس کے پاس سے نہ آتی۔ وہ اپنے بال جکڑتے ہوئے چیخی۔ بس کرو بیبو، سب تمہیں اس حال میں دیکھ کر مزید رو رہے ہیں۔ ایمن نے آگے بڑھ کر اسے سنبھالنا چاہا، مگر وہ خود کو پیچھے گھسیٹتے اس کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ نہیں، ہاتھ مت لگاؤ مجھے، تم سب بھی چھوڑ دو مجھے۔ تو وہاں موجود ہر شخص اس کی حالت اور اس کی باتوں پر ٹوٹ کر رو پڑا۔ بتائیں گی نا مجھے اپنا دوراب؟ وہ ان کے گھٹنوں پر سر رکھ کر پھر سے رونے لگی۔ وہ رونا نہیں چاہتی تھی مگر آنسو اس کے اختیار میں نہیں تھے، اور اس پر منہا شاہ بھی ٹوٹ گئی تھی، دل چیر دینے والی چیخ کے ساتھ۔ وہ یوں روئی کہ پورا نواب ویلا لرز اٹھا تھا، جبکہ وہ ان سب سے بہت دور ان کی حالت سے بے خبر، ہمیشہ کے لیے کسی اور دنیا میں پناہ لے چکا تھا۔ 4 سال بعد ماما آپ نے کھانا کھا لیا؟ وہ ابھی آفس سے واپس آئی تھی۔ یہ اس کا روز کا معمول تھا کہ آفس جانے سے پہلے وہ اپنی ماں کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلا کر جاتی تھی۔ جبکہ دوپہر کے وقت اس نے ایمن کی ڈیوٹی لگا رکھی تھی کہ وہ ان کا خیال رکھے، اور آفس سے لوٹتے ہی اس کا پہلا سوال ہمیشہ یہی ہوتا تھا۔ اس کی فکر پر وہ بجھے دل سے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا گئے، ان 4 سالوں نے انہیں جیسے وقت سے پہلے بوڑھا کر دیا تھا۔ بیٹی کی جدائی نے اندر ہی اندر انہیں کھوکھلا کر دیا تھا۔ دوسری طرف منیبہ شاہ اب ایک کامیاب بزنس وومن بن چکی تھی۔ سچ ہی تو کہتے ہیں، عورت کی کامیابی کے پیچھے یا کسی مرد کی بے وفائی ہوتی ہے، یا زندگی کی کوئی ایسی ٹھوکر جو اسے ہمیشہ کے لیے بدل دے۔ اور منیبہ شاہ اس حقیقت پر یقین کرنے لگی تھی۔ ان 4 برسوں میں بظاہر بہت کچھ بدل گیا تھا، مگر حقیقت میں کچھ بھی نہیں بدلا تھا، کیونکہ وہ ظالم آج بھی پوری شان سے اس کے دل میں بسا ہوا تھا۔ پورا 1 سال سب نے اسے ڈھونڈنے میں گزار دیا تھا، مگر وہ کہیں نہ ملا۔ نامعلوم زمین نکل گئی تھی یا آسمان کھا گیا تھا، کسی کو یہ تک معلوم نہ تھا کہ وہ زندہ بھی ہے یا نہیں۔ وقت گزرتا گیا، مگر زخم بڑھنے کی بجائے ناسور بنتے چلے گئے تھے۔ ہر وقت شرارتیں کرنے والی، پاگل پن اور ہنسی مذاق میں گم رہنے والی منیبہ شاہ اب ایک سنجیدہ اور خاموش لڑکی بن چکی تھی، کیونکہ پہلے والی منیبہ شاہ کو تو وہ اپنے ساتھ ہی لے گیا تھا۔ بخدا اگر وہ آج زندہ بھی ہو اور واپس آ جائے تو اس کا یہ روپ دیکھ کر شاید خود بھی برداشت نہ کر پائے، کیونکہ وہ اب ہر احساس سے عاری ہو چکی تھی۔ اسے اپنے آپ کی پرواہ نہیں رہی تھی۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف ایک تھا، پیسہ، صرف پیسہ۔ جعفر شاہ نے آخرکار انہیں سچ بتا دیا تھا کہ وہ ان کی باتیں سن کر ہی گھر چھوڑ کر گیا تھا، اور اس دن کے بعد منیبہ نے انہیں بابا کہہ کر پکارنا چھوڑ دیا تھا۔ اس کے مطابق اس کی بربادی میں سب سے بڑا ہاتھ انہی کا تھا۔ اگر اس رات وہ سب کچھ نہ ہوتا تو شاید وہ کبھی نہ جاتا، مگر وہ دوراب کو بھی بے قصور نہیں سمجھتی تھی۔ اس کی نظر میں وہ ایک کائر نکلا تھا جو ڈر کر اسے دوسروں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر بھاگ گیا تھا، اور یہی احساس اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ 3 سال تک اس نے اپنے باپ کا چہرہ تک نہیں دیکھا تھا۔ اس کا ماننا تھا کہ اگر اس کے باپ کو صرف پیسہ چاہیے تھا تو وہ انہیں پیسہ کما کر دے گی، اور پھر اس نے واقعی دن رات ایک کر کے روبوٹ کی طرح کام کرتے ہوئے دولت کمائی تھی۔ البتہ ایک رات جب وہ اسے ساری حقیقت بتانے آئے کہ یہ سب صرف اس لیے کیا تھا تاکہ وہ اپنی معمولی نوکری چھوڑ کر کسی بہتر مقام پر پہنچ سکے، تو وہ بس طنزیہ انداز میں مسکرا دی تھی۔ اگرچہ کچھ ہی دیر بعد ان کی خراب طبیعت کے باعث وہ ان کے ساتھ نارمل ہوگی، مگر اب ان کے درمیان نہ وہ قربت باقی رہی تھی، نہ پہلے جیسی محبت۔ نواب ویلا کو شاید کسی کی نظر لگ گئی تھی، یا شاید وہ سب کسی بد دعا کی لپیٹ میں آ چکے تھے۔ لندن کی پرسکون اور دلکش سڑکوں پر وہ بلیک جینز کے ساتھ خاکی رنگ کا لانگ کوٹ پہنے ارد گرد کے حسین مناظر سے بے نیاز اپنی ہی سوچوں میں گم چلا جا رہا تھا کہ اچانک فون پر آنے والی بیپ نے اس کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی۔ اسے یہاں آئے پورے 4 سال ہونے کو تھے۔ پہلا سال اس کی زندگی کا بدترین سال تھا۔ کبھی لوگوں کے جوتے صاف کر کے ایک وقت کا کھانا جٹاتا، تو کبھی دن رات مسلسل کام کر کے اپنے لیے ایک نام بنانے کی کوشش کرتا رہا، مگر اب وہ اتنا کما چکا تھا کہ پوری زندگی اپنے خاندان کو گھر بیٹھے کھلا سکتا تھا۔ اپنے ماموں کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے وہ اپنا دل زخمی چھوڑ آیا تھا۔ فون کی مسلسل بجتی بیل پر وہ چونک کر حال میں واپس آیا اور اسکرین پر نظر ڈالی۔ کال عماد کی تھی۔
وہی دوست جس نے اسے بیرون ملک بھیجنے میں مدد کی تھی۔ صرف عماد ہی جانتا تھا کہ وہ لندن میں ہے، اور ان 4 برسوں میں اس کا رابطہ بھی بس اسی سے ہو رہا تھا۔ تبھی اس نے نارمل انداز میں کال ریسیو کی۔ یس، دوراب شاہ اسپیکنگ، اس کی گھمبیر آواز دوسری طرف گونجی۔ تو کال پر موجود ولید نے 4 سال بعد اس کی آواز سنتے ہی سکون سے آنکھیں موند لی۔ ہیلو۔ دوسری جانب خاموشی چھائی رہی، تو وہ دوبارہ بولا، ہیلو۔ مگر اگلے ہی لمحے ولید اس پر پھٹ پڑا۔ سالے حرامی خبیث! 4 سال بعد اس کی آواز سن کر دوراب جیسے لمحہ بھر کو سانس لینا بھول گیا کہ واقعی انہوں نے اسے ڈھونڈ لیا تھا۔ وہ تو سمجھتا تھا کہ سب اپنی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو چکے ہوں گے، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ جن رشتوں کے ساتھ خوبصورت وقت جوڑا ہو وہ کبھی آسانی سے نہیں بھلائے جاتے۔ جی کون؟ اس نے جان بوجھ کر انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ تو ولید صدمے سے چیخ اٹھا، تو نے مجھے نہیں پہچانا سالے؟ اتنے میں حمزہ نے اس کے ہاتھ سے فون چھین کر کان سے لگایا۔ مجھے پہچانا؟ مجھے تو ضرور پہچانا ہوگا، آخر تمہارا جگری دوست رہ چکا ہوں میں۔ وہ خود ہی اپنی بات پر اکڑتے ہوئے فرضی کالر سیدھا کرنے لگا۔ ہیلو عماد، تمہارے فون سے یہ کیسی آوازیں آ رہی ہیں؟ نہ پوری مردانہ نہ زنانہ، خدا نہ خواستہ کسی ہجڑے سے شادی تو نہیں کر لی؟ دوراب نے سنجیدگی سے کہا تو عمار کا زوردار کہکا گونج اٹھا، جبکہ حمزہ اور ولید ایک دوسرے کو صدمے سے دیکھنے لگے۔ تو نے سچ میں ہمیں نہیں پہچانا؟ ولید نے اس بار لہجے میں ہلکی سی حسرت لیے پوچھا۔ دوراب ناک چڑھا کر بولا، ولید شاہ۔ ایگزیکٹلی۔ ولید خوشی سے یاہو کا نعرہ لگاتے ہوئے ہنسا تو دوراب بمشکل اپنی مسکراہٹ دبا گیا۔ اور میں؟ حمزہ نے فوراً پوچھا۔ دوراب ایک لمحے کو خاموش ہوا، پھر گلا کھنگار کر بولا، آف کورس، میرے بچوں کے ماموں ہو تم۔ اس کے سپاٹ لہجے پر دونوں سٹپٹا گئے۔ کس بات کا غرور ہے تجھے بیٹا؟ اپنی بہن کی شادی کر چکے ہیں ہم۔ ولید نے فوراً اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہی، جس پر دوراب چونک اٹھا۔ ایک لمحے کو اس کا دل بے اختیار ڈولا، مگر اگلے ہی پل وہ خود کو سنبھال گیا تھا۔ اگر واقعی ایسا کچھ ہوتا تو عماد ضرور اسے بتاتا۔ وہ ان کی چالاکی سمجھتے ہوئے ہلکا سے سر ہلا گیا۔ کانگریچولیشنز، اس نے بے حد سادگی سے مبارک دی، تو دونوں ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھنے لگے۔ زیادہ ہی ہلکا نہیں لے رہا یہ ہمیں؟ حمزہ نے ولید کے کان میں سرگوشی کی۔ ولید جان بوجھ کر اپنی شرٹ کا کالر درست کرتے ہوئے اسے خوفزدہ نظروں سے دیکھنے لگا، جس پر دوراب کانوں تک سرخ پڑتے ہوئے اپنے ہاتھ اس کے چہرے پر مارنے کا اشارہ کر گیا، اور وہ دل پر ہاتھ رکھ کر اس بے عزتی کو قبول کرنے لگا۔ گھر کب آ رہا ہے؟ ولید نے آخرکار سنجیدگی سے پوچھا۔ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد دوراب نے بے رحمی سے اپنے ہونٹ کچلتے ہوئے آہستہ سے کہا، شاید کبھی نہیں۔ منیبہ اپنے آفس سے کام کا پرپوزل لائی ہے، اگر تو مزید ایک دن بھی رکا نا تو اس بار وہ واقعی شادی کر لے گی۔ ولید نے سنجیدہ لہجے میں اسے سمجھایا، وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ دوراب نے پورے یقین سے کہا، مگر ولید اس کا یقین دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا۔ تو نہیں جانتا وہ کتنی بدل گئی ہے، تیری قسم وہ واقعی شادی کر لے گی۔ اس بار دوراب کا دل خوف سے سکڑ گیا تھا۔ مزید کچھ کہے بغیر اس نے فوراً کال کاٹ دی، جبکہ دوسری طرف ولید، حمزہ اور عماد ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے اپنے پلان پر عمل کرنے کی تیاری کرنے لگے، کیونکہ یہی واحد طریقہ تھا دوراب شاہ کو واپس پاکستان بلانے کا۔ آج ولید کی کال آئے پورا 6 دن گزر چکے تھے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کا دل عجیب بے چینی سے سکڑتا جا رہا تھا، مگر وہ خود کو یہی یقین دلا رہا تھا کہ وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتی۔ انہی الجھی سوچوں میں گم وہ اپنے لیپ ٹاپ پر آئے نوٹیفیکیشن بے دہانی میں کھول بیٹھا تھا، مگر جتنے سکون سے اس نے وہ تصاویر کھولی تھی، اتنے سکون سے انہیں دیکھ نہ سکا تھا۔ وہ چند تصویریں تھیں جو انہیں عماد کے نمبر سے موصول ہوئی تھیں۔ کسی تصویر میں وہ بھاری جوڑے میں ہلکا سا تیار سب کے درمیان بیٹھی تھی، کسی میں ولید کے ساتھ، کسی میں اکیلی، اور آخری تصویر میں اپنی ماں سے لپٹی، ہاتھ آگے کیے انگلی میں پہنی انگوٹھی دکھا رہی تھی، جبکہ اس کے لبوں پر مکمل مطمئن مسکراہٹ سجی ہوئی تھی۔ اپنی ماں کی حالت دیکھ کر وہ لمحہ بھر کو ٹھٹک گیا تھا۔ 4 سال بعد اپنوں کے چہرے دیکھتے ان کی آنکھوں میں بہتے آنسو اس کے دل کو چیر گئے تھے۔ تو کیا وہ واقعی شادی کر لے گی؟ وہ ڈوبتے دل کے ساتھ سوچنے لگا۔ اس بار کوئی غلطی نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے فوراً اپنی پی اے کو کال میں لا کر ٹکٹ بک کروانے کا کہا، اور کال بند ہونے کے بعد اس کا سارا وقت انہی تصویروں کو دیکھتے گزرنے لگا۔
जहां उसकी पूरी दुनिया सिमट आई थी। कराची में मूसलाधार बारिश हर मंजर को धोकर मजीद हसीन बना रही थी, जबकि उसकी गाड़ी शहर की सड़कों पर हवाओं से बातें करती हुई दौड़ रही थी। 4 साल, पूरे 4 साल बाद वो दोबारा इन सड़कों, उन गलियों में वापस आया था। नवाब वेला के सामने पहुंचते ही उसका दिल अजीब तरह कांप उठा था। अंदर से आती ढोलक और थाप की आवाजों ने उसके सीने में हलचल मचा दी थी। तो क्या वाकई वो शादी कर रही है? क्या वो मुझे भूल गई? वो इन्हीं ख्यालों में बारिश में भीगता दरवाजे तक जा पहुंचा। कुछ देर वहीं खड़े रहने के बाद उसने बेल पर हाथ रख दिया। मुसलसल बरसती बारिश अब उसे कांपने पर मजबूर कर रही थी, जबकि अंदर सब उसी का इंतजार कर रहे थे। वलीद और हमजा सबको पहले ही बता चुके थे कि वो आ रहा है। मुनीबा दिल ही दिल में उसकी वापसी पर खुश थी, मगर 4 साल पहले का दुख अब तक नहीं भूली थी, इसलिए खुद को सपाट जाहिर करने की पूरी कोशिश कर रही थी। हालांकि अंदर उसका दिल नए खिले फूल की तरह महक रहा था। जाओ खोलो, दरवाजा खोलो, वो भीग रहा होगा। सबको हंसते खेलते देख आखिरकार वो बोल ही पड़ी, जिस पर सबने एक साथ ओ हो कहा था, जबकि वलीद ने हंसते हुए आंख दबा दी। इतनी फिक्र? उसने मसनूई हैरत से पूछा तो हमजा फौरन उसका मजाक बनाने लगा। फिर वो जमीन पर बिल्कुल इसी अंदाज में बैठ गया जैसे 4 साल पहले मुनीबा बैठी थी, और रोने की एक्टिंग करते हुए पीछे की तरफ घसीटते हुए बार बार दोहराने लगा, मैं माफ नहीं करूंगी, मैं माफ नहीं करूंगी, जिस पर उसने खशमगी निगाहों से उसे घूरा था। याद है किसी को ये किसके अल्फाज हैं? वो बड़ी संजीदगी से अदाकारी करता सबसे पूछने लगा, तो बाकी सबके कह के बेसाख्ता बुलंद हुए, जबकि मुनीबा उसके पीछे भागती, उसका मुंह तोड़ने के डर पे थी। आ रहे हैं भाई, आ रहे हैं, बेल से हाथ हटा लो, साथ चिमट तो नहीं गए? वलीद ने दरवाजे की तरफ जाते हुए आवाज मजीद भारी बनाकर कहा, जिस पर बाहर खड़ा वो बेख्तियार आंखें घुमा गया। ये शख्स कभी बाज नहीं आ सकता। भाई बल आपके बाप ने नहीं देना, हाथ हटा लो बेल से, रख कर उठाना ही भूल गए हो। इस पर हमजा ने शोशा छोड़ा था, जिस पर वो बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट जब्त कर पाया। दरवाजा खुलते ही उन दोनों की नजरें उस पर जा ठहरी, जो ब्लैक पैंट और ब्लू शर्ट में बेहद हैंडसम लग रहा था। उसकी शख्सियत, उसकी ठाट बाट देखकर वो चंद लम्हे उस पर से नजरें हटा ही न सके, जबकि वो उन्हें साइड पर करता सीधा अंदर की तरफ बढ़ गया। वो ओ हेलो भाई, किधर हो तुम? कहता हुआ अंदर बढ़ रहा था, और उसकी मसनूई हैरत पर वलीद ने आंखें घुमाई तो वो बेदहानी में अंदर चला गया। पीछे वलीद ने हमजा की तरफ देखकर तंसिया अंदाज में कहा कि ये तो अब किसी बात को संजीदा ही नहीं लेता, जिस पर हमजा ने भी हंसते हुए तस्दीक कर दी। मगर जैसे ही वो सब अंदर दाखिल हुए तो सामने एक जज्बाती मंजर था, जहां मुनीबा अपनी वालदा के गले लगकर रोती जा रही थी, और वालदा भी बेटे से लिपट कर आंसू बहा रही थी। बहन खामोशी से यह मंजर देखकर कमरे की तरफ चली गई। मामू ने उससे सीने से लगाते हुए शुक्रिया अदा किया कि वो आ गया है, और साथ ही जिम्मेदारी उसके कंधों पर डाल दी कि अब मुनीबा की शादी की तमाम तैयारियां वही संभालेगा। ये सुन के उसके अंदर के कुछ टूट गया था, और वो खामोशी से अपने कमरे में चला गया। अगले ही लम्हे सुबह उसके कमरे में वलीद और हमजा शोर मचाते हुए उसे जगाने आए, मगर वो रात भर की बेचैनी और आंसुओं के बायस बमुश्किल सोया था। वो मज़ाहमत करता रहा, मगर वो जबरदस्ती उसे तैयार करने और हैरत अंगेज तौर पर उसे दूल्हे के लिबास में सजा दिया गया था। वो उलझन में चीख उठा कि ये सब क्या हो रहा है, मगर किसी ने जवाब नहीं दिया। उसे गाड़ी में बिठाकर मस्जिद ले जाया गया, जहां वो बार बार दूल्हे के बारे में पूछता रहा, जबकि हकीकत ये थी कि दूल्हा वही था। वलीद ने कान में तंसिया कहा, भाई के पुलिस की नौकरी किसने दी है तुझे? तो समझ ही नहीं आ रही तब अचानक मौलवी साहब ने निकाह में उसी का नाम लिया तो वो चौंक उठा और हैरत से मामू को देखने लगा, जिन्होंने मुस्कुराकर इशारा दिया कि यही हकीकत है। उसकी आंखों में खुशी और शुक्र के साथ आंसू आ गए, और वो बेख्तियार मामू से लिपट गया। वलीद और हमजा भी इस खुशी में शामिल हो गए। कुछ दिन बाद मंजर बदल गया, और मुनीबा अपने कमरे में थी। जब दरवाजा लॉक करके दुराब अंदर आया तो वो तंसिया मुस्कुरा दी कि ये लोग ऐसे कर रहा है जैसे वो उसके इरादे रोक लेगी। दुराब उसे देखकर एक लम्हे को ठहर गया, क्योंकि वो बदल चुकी थी। खुद एतमादी और बेनियाजी उसके अंदाज में छलक रही थी। उसने पूछा, क्या देख रही हो? कभी खूबसूरत लड़की नहीं देखी? तो दुराब उसके करीब आकर बोला,
کہ جب سے تمہیں دیکھا ہے کسی اور کو دیکھنے کا دل ہی نہیں کرتا۔ وہ اسے بازوں میں لے لیتا ہے اور دونوں کے درمیان محبت اور شکوے کھلنے لگتے ہیں۔ منیبا آنکھوں میں نمی لیے پوچھتی ہے کہ 4 سال اسے چھوڑ کر کیوں گیا تھا؟ دوراب اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بتاتا ہے کہ وہ اسے محمود سے بدزن نہیں کرنا چاہتا تھا اور اسی لیے چپ چاپ چلا گیا تھا تاکہ اس کے لیے بہتر مستقبل بنا سکے۔ وہ اس کی گود میں سر رکھ کر اپنی تنہائی، تکلیف اور انتظار کے 4 سال بیان کرتی ہے اور وہ ہر لفظ کے ساتھ اسے مضبوطی سے تھام لیتا ہے۔ لمحہ محبت میں ڈوبتا چلا جاتا ہے، دونوں کے درمیان سارے فاصلے ختم ہو جاتے ہیں، وہ ایک دوسرے میں مکمل پناہ لے پاتے ہیں اور ان کی خاموشی، رضامندی کے ساتھ محبت اپنے عروج پر پہنچتی ہے۔ بالآخر وہ دونوں ایک دوسرے میں یوں گم ہو جاتے ہیں جیسے تمام دکھ ختم ہو گئے ہوں اور صرف نئی زندگی اور خوشیاں ان کا مقدر بن گئی ہوں۔